लगता है एनडीएमए को खत्म करना पड़ेगा, क्यों न चेयरमैन एनडीएमए को नोटिस जारी कर दें। सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। चीफ जस्टिस ने कहा, लगता है अदालत के साथ किसी ने बहुत होशियारी और चालाकी की, शायद बहुत कुछ गलत हुआ है जिस पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है। नकद अदायगी उस कंपनी को की गई जिसका कोई वास्ता ही नहीं था। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद चेयरमैन ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पर बरहम, रिपोर्ट गैर तसल्ली बख्श करार दे दी। चेयरमैन रैब से कहा, आप अपना काम कर ही नहीं रहे, नॉन रजिस्टर्ड अद्वियात की दरामद की इजाज़त कैसे दी। अदालत का पंजाब हुकूमत को बजट में गाड़ियों के लिए मुख्तस फंड्स इस्तेमाल करने से रोकने का भी हुक्म। सरकारी कंपनीज के पास मौजूद गाड़ियों की तफसीलात तलब। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। ISPR के मुताबिक इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल और ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया गया। काबीना ने बिजली के बिल में PTV फीस बढ़ाने का मामला मौखर कर दिया। शिबली फराज कहते हैं, PTV को पैरों पर खड़ा करने के लिए फीस बढ़ाने का फैसला हुआ था। मजीद बहस के लिए मामला 1 हफ्ते तक मौखर किया। ज़राए के मुताबिक काबीना इजलास में 13 निकाती एजेंडे की मंजूरी, ECC के फैसलों की तौसीक की गई। कई वज़रा मुआशी और मीडिया टीमों की कारकर्दगी पर चुभते सवालात पूछते रहे। मुस्लिम लीग नून का इदारों पर इंसानी हुकूक पामाल करने का इल्ज़ाम, नैब को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का आला करार दे दिया। साद रफीक, शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल और ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, ख्वाजा बरादरान केस में सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले के बाद नैब के रहने का जवाज खत्म हो गया। मेरिट पर फैसला देने पर अदलिया को खराज तहसीन पेश करते हैं। अगर बुरी प्रोसिक्यूशन की वजह से बरी हो गए तो आप फरिश्ता नहीं हो गए। शिबली फराज का नून लीग के रहनुमाओं को जवाब। कहा, अगर इन्वेस्टिगेशन ही कमजोर हो तो अदालत को जिम्मेदार करार नहीं दिया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने साबित कर दिया, नैब न्याजी गठजोड़ से हुकूमत चल रही है। कादिर पटेल का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, दुनिया के इतने अरबपति लोग आकर पाकिस्तान का निज़ाम चला रहे हैं, कुछ फरार हो गए। जावेद लतीफ़ ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के कल के फैसले के बाद अरशद मलिक, जस्टिस क़य्यूम और पनामा के मामले भी देखना पड़ेंगे। पंजाब काबीना का इजलास। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार पर इजहार एतमाद की करारदाद मंजूर। इजलास में नामूस रिसालत के हवाले से करारदाद से मुतल्लिक मुसव्वदा कानून की मंजूरी। हारिया में 2 नए नेशनल पार्क्स बनाने और लाल सुहानरा पार्क बहावलपुर में तौसी की मंजूरी भी दी गई। वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी का दायरा कार पूरे सूबे तक बढ़ाने की मंजूरी। पाकिस्तान में ज़िलहज का चांद नज़र नहीं आया। ईद उल अज़हा हफ्ता 1 अगस्त को मनाई जाएगी। रोयत हिलाल कमेटी के इजलास के बाद चेयरमैन मुफ्ती मुनीबुर रहमान का ऐलान। उधर हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफा जुमरात 23 जुलाई को होगा। सऊदी अरब में ईद उल अज़हा जुमा 31 जुलाई को मनाई जाएगी। मुल्क में सोने की कीमत हर रोज नया रिकॉर्ड बनाने लगी। फी तोला सोना मजीद 2250 रुपए महंगा। कीमत तारीख की नई बुलंद तरीन सतह 1,13,500 रुपए पर पहुंच गई। 10 ग्राम सोना 1,929 रुपए महंगा होकर बुलंद तरीन सतह 89,200 रुपए पर पहुंच गया। ईद उल अज़हा करीब आई, कुर्बानी के जानवरों ने रौनक लगाई। शहर शहर मवेशी मंडियां कायम, बड़ी तादाद में शहरी मंडियों का रुख करने लगे। सबसे पहली बात जो की गई वो टीवी लाइसेंस फ़ी जो कि
35 روپے سے 65 روپے بڑھا کے 100 روپے کرنے کا ایک پروپوزل تھا. تو کابینہ میں چونکہ مختلف آراء تھیں اس لیے اس فیصلے کو مؤخر کر دیا گیا. اور یہ بات بھی ہوئی کہ وجوہات کیا تھیں کہ اس طرح کرنا پڑ رہا ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان ٹیلی ویژن ایک بہت ہی ایک عظیم ادارہ تھا اور اس کی ایک بڑی شاندار تاریخ ہے, جس طرح کہ ہمارے اور کئی ایسے نیشنل ادارے ہیں جن کی شاندار تاریخ ہے, جس میں PIA ہے, پاکستان اسٹیل ہے. یہ سارے ادارے جو ہے تو ایک عظمت کے نشان تھے. اور جوں وقت گزرتا گیا آتی جتنی بھی حکومتیں تھیں تو بجائے انہوں نے اداروں کو بنانے یا اس کو مزید اس میں نکھار لانے کے اس کو تباہی کی طرف لے گئے. پاکستان ٹیلی ویژن ایک ایسا ادارہ بن گیا, اس کو بنا دیا گیا جس میں کہ سیاسی بھرتیاں, پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون, ایک ایسے اس میں ایک بد انتظامی اور میرٹ کے برعکس جو بھرتیاں کی گئیں اس نے ظاہر ہے کہ اس ادارے کو بالکل زمیں بوس کر دیا ہے. اب اس ادارے کو ہم نے دوبارہ کھڑا کرنا ہے کیونکہ ایک اسٹیٹ ٹیلی ویژن جو کہ ریاست پاکستان کی بنیادی طور پہ ایک نمائندگی کرتا ہے, اس کی ایک آواز ہے, اس ادارے کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا اس کے لیے بہت بڑا ایک انویسٹمنٹ چاہیے. اور پینشنز جو ہیں وہ بھی پے نہیں کر سکتے بیکاز اتنی بڑی تعداد میں 3000 کے قریب پینشنرز ہیں جن کو کہ پینشن دینا, تو یہ ساری انتظامی اور تکنیکی کیمراز ہیں وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہیں, کوئی پروڈکشن ہو نہیں رہی. تو اس سلسلے میں یہ ساری چیزوں کو دوبارہ ٹھیک کرنے کے لیے مجبوراً یہ فیصلہ یا یہ پروپوزل ڈالا گیا. اب جہاں تک کہ اس کے بنانے میں یا اس کو ہم نے کس طرح سے ری اسٹرکچر کرنا ہے اس کے بارے میں پورے پلاننگ ہوئی ہے. صرف اس میں ظاہر ہے کہ کوئی بھی کام بغیر ریسورسز کے ہو نہیں سکتا, اسپیشلی جب اپنے پینشنز کا ایشو سالو کرنا ہو, آپ نے اور لوگوں کی جو سیلریز ہیں, ایکوپمنٹ ہے, اس کو کرنا ہو تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ چاہیے. تو یہ اس پہ مزید بحث ہوگی, اس پہ مزید مختلف آراء لی جائیں گی اور یہ اگلے ہفتے پہ اس کا مؤخر کر دیا گیا ہے. دوسری بات جو ہوئی وہ کابینہ نے جو پرائم منسٹر صاحب نے جو ایک انیشیٹو لیا تھا, ایک اپنی جو ان کا ہمیشہ سے ایک موقف رہا ہے کہ جو بھی عوامی نمائندے ہوتے ہیں ان کو اپنے اثاثے ڈکلیئر کرنے چاہیے. اور یہ کام انہوں نے جب 2011 میں کیا تھا, جب کہ اس وقت ہم جو بھی کور کمیٹی کے ممبران تھے ان کو کہا گیا تھا اپنے اثاثے ڈکلیئر کرنے کے, جو کہ ہم نے کیے. تو یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے جس میں کہ کہا گیا تھا اور وہ وعدہ پورا کر دیا کہ جس میں کبھی پہلے ہوا نہیں ہے. یہ دیکھیں یہ چیزیں ایک ایک قدم ہوتا ہے جو کہ ایک بڑے سفر کا, ایک لمبے سفر کا آغاز ہوتا ہے. اس میں شفافیت کہ آپ کے جو عوامی نمائندے ہیں ان کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اور جو عوامی نمائندے نہیں ہیں جو کہ ایڈوائزرز ہیں یا اسپیشل اسسٹنٹس ٹو دا پرائم منسٹر ہیں, وہ بھی چونکہ حکومت کا اور کابینہ کا حصہ ہوتے ہیں, ان کو بھی اس چیز پہ وہ کیا جائے, مجبور کیا جائے, یا ان پہ بھی یہ شرط عائد کی جائے جو کہ منتخب نمائندوں پہ ہوتی ہے, جو کہ وہ اپنے اثاثے. تو یہ پہلے کبھی کام نہیں ہوا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے پوری کیبنٹ نے پرائم منسٹر کے اس فیصلے کو سراہا اور اس کی یقین دہانی کرائی گئی کہ آئندہ بھی ہم جو ہے تو اسی فلسفے کو لے کے آگے چلیں گے جس میں کہ ہر چیز میں شفافیت ہو, کہ عوام کو پتہ ہو کہ ان کے جو حکمران ہیں وہ ان کی کیا اثاثے ہیں, کہاں پہ ہیں اور کیسے بنے. وہ تو ان کا کام یہ نہیں کہ کیسے بنے, یہ تو بات کی بات ہے, اگر اس کو کوئی کوشچن کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے. دوسری بات جو ہوئی وہ کہ پچھلے ہفتے آپ کو یاد ہوگا کہ دیامیر بھاشا ڈیم اس کا افتتاح کیا گیا. افتتاح تو نہیں, اس کے کام کو آگے بڑھانے کے لیے, اس کو زمین پہ لانے کے لیے, کیونکہ یہ تو بہت پرانا پروجیکٹ ہے لیکن